अज्रु मन हजरा मा नहा अल्लाहु अन्हु। सहीह बुखारी में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सही और सच्चा मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, और मुहाजिर हिजरत करने वाला वो है जो अल्लाह ताला की मनहियात को, मना की हुई चीज़ों को छोड़ दे। हज़रात, ये मुहर्रम का महीना इस्लामी कैलेंडर के आगाज़ का महीना है, और इस्लामी कैलेंडर जो हिजरी कैलेंडर कहा जाता है उसको सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कानूनी हैसियत दी। सन 17 हिजरी में कुछ ऐसे मामलात पेश आए कि उन्होंने सहाबा किराम को जमा किया और मशवरे से हिजरत को एक उन्वान बनाया हिजरी साल का, और फिर उस हिजरी साल का पहला महीना मुहर्रम हराम को करार दिया। तो इस तरह से जब भी मुहर्रम का महीना आता है तो हिजरी साल का आगाज होता है, और इसी तनाजुर में हिजरत नबवी का भी तज़किरा किया जाता है। हिजरत नबवी सीरत का एक अहम वाक़या है, और ऐसा वाक़या है जिसके ज़रिए से दो पहलुओं के दरमियान इम्तियाज़ और फ़र्क किया जाता है। एक पहलू वो है जो मक्की दौर का है, और दूसरा पहलू वो है जो मदनी दौर का है। इन दोनों के दरमियान हद फासिल ये हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बुनियादी हिजरत तो वही है जो मक्के से मदीने की तरफ हुई, और इसकी तारीख भी सिर्फ निगारों ने तय कर दी है अपनी तहकीक के लिहाज से और अपने इस्तिक़रा के लिहाज से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 सफ़र को हिजरत का आगाज़ किया और 12 रबीउल को हिजरत का इख्तिताम हुआ। इस तरह से पूरे 15 दिन में मक्के से मदीने की हिजरत का यह सफ़र मुकम्मल हुआ। लेकिन इस हिजरत से पहले और भी छोटी छोटी हिजरतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्के मुकर्रमा में दावत का आगाज़ किया तो वो लोग जो मक्के के सरदार थे और अपने आप को बड़ा समझते थे, इस दावत की मुखालिफत की और किसी तरह से भी मुसलमानों को आराम और चैन से रहने नहीं दिया। नतीजतन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मकसद की खातिर, एक तो ये कि मक्के से बाहर की दावत का काम पहुंचे, और दूसरे ये कि कुछ अमन सुकून हासिल हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत हबशा का हुक्म दिया। चुनांचे हबशे की तरफ हिजरत करने वाले अफराद में 14 अफराद थे, जिसमें 10 मर्द थे और 4 ख़वातीन थी। उनमें हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे और हज़रत रुक़ैया भी थी। फिर उसके बाद ये सिलसिला जारी रहा हबशा की तरफ हिजरत करने का, और हबशा की तरफ हिजरत करने वाले अफराद में तकरीबन 83 अफराद थे जो वहाँ हिजरत करके गए। बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मक्का मुकर्रमा से ताइफ की तरफ हिजरत की, और ये हिजरत इसलिए थी ताकि ताइफ वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के काम को समझें और उसको कबूल करें। लेकिन उन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्के वालों से ज़्यादा बुरुज खुला सलूक किया और आपकी दावत को कबूल नहीं किया। मक्के और ताइफ के दरमियान जो फासला है वो किलोमीटर के लिहाज से 75 किलोमीटर बताया जाता है। ये सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यादा पैदल चल के किया, और आपके साथ आपके गुलाम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से जब वापस आए तो अल्लाह ताला ने 3 इनामात आपको अता फरमाए। एक इनाम तो ये कि जिनों के वक्त ने आप पर इस्लाम कबूल किया। इस तरह से अल्लाह ताला ने गोया कि ये पैगाम दे दिया कि अगर इंसान आपकी बात नहीं मानते तो अल्लाह ताला ने दूसरी मखलूक को आपकी तारीफ के लिए और आपकी नुसरत के लिए खड़ा कर दिया है। दूसरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये इनाम हुआ कि उसी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई, इसरा और मेराज का सफर कराया गया। और इससे बड़ा शरफ, इससे बड़ा इम्तियाज क्या हो सकता है कि रातों रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस की तरफ गए और फिर वहाँ से सातों आसमान का सैर किया
اور پھر تحفے لے کر آئے. یہ دوسرا انعام تھا. تیسرا انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہوا کہ مدینے کے کچھ قبائل آئے بیعت عقبہ اولیٰ کے نام سے اور بیعت عقبہ ثانیہ کے نام سے. پہلے میں 12 افراد تھے اور دوسرے میں 75 افراد تھے. ان دونوں نے کہا کہ جس مشن کو اور جس دعوت کو آپ لے کر چل رہے ہیں ہم قلباً و قالباً جسم اور روح کی لحاظ سے اس کی تائید کرتے ہیں اور اس میں ہم کوئی سر منہ اعتراف نہیں کریں گے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حوصلہ ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی مسلمانوں کو کہ یہ مکہ جہاں دعوت دینا مشکل ہے، جہاں اپنے شاعر پر عمل کرنا مشکل ہے، مدینے کی طرف ہجرت کی جائے. چنانچہ صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد نے ہجرت کی. انہیں میں حضرت ام سلمہ تھی اور ابو سلمہ تھے، وہ بھی ہجرت کر رہے تھے. ان کا قصہ بڑا طویل ہے کہ ان کو اپنی اہلیہ سے بھی دستبردار ہونا پڑا، بچے سے بھی دستبردار ہونا پڑا، لیکن ہجرت انہوں نے کی. اسی طرح سہیب رومی ہے، انہوں نے بھی ہجرت کی لیکن اپنا سارا ساسا مکے والوں کو دے دیا اور مال کی اور دولت کی کچھ بھی پرواہ نہیں کی. دین کی راہ میں انہوں نے اپنی قربانی پیش کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی حکم نہیں ہوا تھا کہ آپ ہجرت کے لیے اپنا ارادہ کریں، لیکن اللہ رب العزت نے پھر حکم دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کا ایک پروگرام بنایا. اللہ کا عجیب نظام اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کی عجیب کرشمے اس موقع پر ظاہر ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا پروگرام بنایا اور ادھر مکے والوں نے آپ کے خلاف سازشیں کرنا شروع کی. ایک جگہ پر بیٹھ کر انہوں نے یہ پروگرام بنایا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ خاتمہ کر دیا جائے اور ہر قبیلے کا نوجوان اپنے تلوار کو لے کر جو چمکتی ہوئی اور تیز ہو اور سر میں خوشی ہو آ کر ان کے گھر پر کھڑا ہو جائے اور جیسے وہ نکلا فوراً ان کا سر قلم کر دیا جائے. نعوذ باللہ. لیکن اللہ رب العزت نے فیصلہ کیا تھا اس دین کو باقی رکھنے کا. وہ آئے اور کھڑے ہوئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور سورہ یاسین کی ابتدائی آیت پڑھتے ہوئے بہت آسانی کے ساتھ اور ان کے سروں پر خاک ڈالتے ہوئے چلے گئے اور ان کا کچھ بال بیکار نہیں کر سکے. یہ اللہ کی تائید ہوتی ہے تو دشمنوں کی آنکھ کو بند کر دیا کرتے ہیں اور پر پردے ڈال دیا کرتے ہیں اور جسے اللہ رکھے اسے کون چکے اس کا خاص مصداق ہوتا ہے. اللہ خیر حافظا وارحم الراحمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور لے جا کر قیام کیا. 3 دن آپ کا قیام رہا. وہاں عامر ابن فہیرہ تھے جو بکریاں لے کر آتے تھے، ان کے ذریعے دودھ حاصل ہوتا تھا، اس پر گزارا ہوتا تھا. عبداللہ ابن ابی بکر تھے جو اور بھی سنا بسانی کا کام کرتے تھے تاکہ باہر کی اطلاعات ملتی رہیں. غار میں داخل ہونے سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کام کیا کہ پہلے جا کر غار کو صاف کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم محترم تھے اور معظم تھے اور ہر لحاظ سے نبی تھے اور رسول تھے، تو ان کی خدمت کو انہوں نے اپنے لیے ایک سرمایہ افتخار سمجھا، سعادت کا ذریعہ سمجھا. پہلے گئے غار کو صاف کیا، پھر کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور اس کے بعد وہاں رہے. اسی درمیان وہ قافلہ بھی آ گیا جو آپ کا پیچھا کر رہا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے غیبی انتظامات بھی فرمایا کہ بکری کو حکم دیا کہ اس نے جان بن دی اور اس طرح سے کبوتر نے انڈے دے دیے. تو ان کی عقلوں نے کچھ کام نہیں کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو ہمارے ساتھ. ان تمام باتوں میں ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ تمام باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بہت ہی رازداری کے ساتھ اور احتیاط کے ساتھ انجام دی. اس سے پتہ یہ چلا کہ کوئی کام کرے انسان تو احتیاط اور رازداری بہت ضروری ہے. اگر اس میں شہرہ ہوگا، اعلان ہوگا تو پھر اس نتیجہ کچھ کا کچھ ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور پھر راستے میں کئی معجزات سامنے آئے. مدینہ منورہ پہنچے، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کا قیام کو سب سے پہلے ترجیح دی. اس سے پتہ چلا کہ اپنے گھر بنانے سے پہلے، اپنے ٹھکانے کے انتظام سے پہلے مسجد کا انتظام کرنا چاہیے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے لیے ضروری ہے. تو ہجرت نبوی ہے، بھلے حدیث شریف جو پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. صحیح مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے، اور مہاجر سچا مہاجر وہ ہے کہ جو اپنے جو اللہ تعالیٰ کے منع کی ہوئی چیزوں سے چھوڑ دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ غزوے سے تشریف لائے تو فرمایا کہ رجعنا من الجهاد الاصغر الى الجهاد الاکبر. ہم چھوٹے جہاد سے واپس ہوئے ہیں بڑے جہاد کی طرف. یعنی سب سے بڑا جہاد ہے نفس سے جہاد کرنے کا، نفس کو کنٹرول کرنے کا. انسان جب نفس کو کنٹرول کرنے کا سب سے بڑا مہاجر ہوگا اور سب سے بڑا مجاہد بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیقات سے نوازے. وآخر دعوانا